अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 5 जुलाई है और सोमवार सन 2021। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का एक बड़ा इम्पोर्टेंट दौरा आज गवादर का उन्होंने किया और गवादर की जो तरक्की है सी पैक के लिए बहुत अहम है। वहाँ पर वज़ीर-ए-आज़म ने गुफ्तगू भी बड़ी ज़बरदस्त की और मेरे पास वो तफसील है पूरी, मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से प्रोजेक्ट्स का आज उन्होंने वो ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी हुई है, कहाँ किसका उन्होंने इफ्तिताह किया। और वहाँ पर बड़ी जो करीम थी पाकिस्तान की वो इकट्ठी थी, डिप्लोमेट्स थे, चाइनीज़ एम्बेसडर थे, उन्होंने आके पाकिस्तान के साथ भरपूर हमायत का ऐलान किया। लेकिन एक वाक़या हुआ वहाँ पर आज, जो चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी भी वहाँ पर मौजूद थे, वहाँ पर चीफ मिनिस्टर जो हैं जाम कमाल वो भी मौजूद थे। लेकिन आज साजिद संजरानी ने जिस बेबाकी के साथ जिस वक्त वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान तकरीर कर रहे थे और वो कुछ फैक्ट्स बता रहे थे और जो सूरत हाल थी शायद वो उससे मुख्तलिफ थी जो वज़ीर-ए-आज़म साहब को बताया गया था, तो सादिक संजरानी साहब ने बड़ी बहादुरी से, बड़ी दलेरी से उस वक्त वज़ीर-ए-आज़म साहब को टोका तकरीर के बीच में और सूरत हाल से आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने भी उनकी बात बड़े गौर से सुनी एंड ही ऑल्सो एक्सप्रेस्ड वो जिसे हम कहते हैं मैग्नोनिमिटी, और इसका बुरा नहीं मनाया उन्होंने। और वो जो पूरा जो मामला था, कंस्ट्रक्शन रुकी हुई है क्या है, वज़ीर-ए-आज़म साहब ने उसको फिर एक्सप्लेन किया और कहा कि नहीं अब सूरत हाल बेहतर है। मैं पूरी तफसील आपको बताता हूँ, लेकिन सबसे पहले जो 2-3 बातें वहाँ पर वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कही। एक तो उन्होंने कहा कि जो इस वक्त जो पाकिस्तान का आने वाला जो वक्त है, जो मुस्तकबिल है, उसकी जो तरक्की है, उसका जो सबसे बड़ा इन्हिसार है, जो उसका जो फोकस है वो गवादर पर है। क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कहा कि मैं उज़्बेकिस्तान भी जा रहा हूँ और हमारे कॉन्ट्रैक्ट हो चुके हैं सेंट्रल एशियन स्टेट्स के साथ, क्योंकि वो ममालिक लैंड लॉक्ड हैं, समंदर उनके पास कोई नहीं है, तो वो गवादर से ही हर चीज़ जाएगी। लेकिन इसमें एक बड़ा अहम जो रोल है वो है अफ़गानिस्तान का, और अफ़गानिस्तान में अमन का जो क़याम है उसके लिए पाकिस्तान बड़ा फ़िक्रमंद भी है, पाकिस्तान कोशिश भी कर रहा है। और उन्होंने ये वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मैंने आज ईरानियन जो नए सदर हैं उनसे भी मैंने टेलीफोन पर बात की और उनके साथ भी मैंने अफ़गानिस्तान का मसला डिस्कस किया। बड़ी ये इम्पोर्टेंट बात, ये ज़बरदस्त जो आज उन्होंने पूरी एक जो सिचुएशन थी वो कही। लेकिन जो आज सादिक संजरानी साहब ने जो जिस तरीके से एक्ट किया बहादुरी के साथ, ये मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि हमें पाकिस्तान में इस किस्म के मनाज़र मिलते नहीं हैं। कभी आपने देखा कि वज़ीर-ए-आज़म साहब तकरीर कर रहे हों, सदर साहब तकरीर कर रहे हों, पाकिस्तान फ़ौज के सरबराह तकरीर कर रहे हों, हत्ता कि कोई वज़ीर भी बोल रहा हो तो उसके इर्द-गिर्द जो लोग जो इकट्ठे होते हैं, वो अगर कोई बात वो गलत भी हो रही हो तो कोई उसको करेक्ट करने की कोशिश नहीं करता, कोई ये बताने की कोशिश नहीं करता कि ये आप सही नहीं कह रहे। और कई दफ़ा हमने ख़बरें भी देखी हैं कि वज़ीर आला या वज़ीर-ए-आज़म किसी जगह पर गए और वहाँ पे इंतज़ामिया उन्होंने मामू बना दिया, हो कुछ रहा है और बता कुछ दिया, और वो वहाँ पर तकरीर करके तो चले गए। अब वज़ीर-ए-आज़म साहब गवादर में जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो बनाया जा रहा है उसकी बात कर रहे थे, गवादर की तरक्की की बात कर रहे थे, बता रहे थे कि गवादर कितना अहम है। अब ये तमाम उस वक्त जो सब लोग सुन रहे थे हमवतन गोश थे, उसमें आसिम सलीम बाजवा बड़ी पावरफुल शख्सियत हैं, रिटायर होने के बाद भी सी पैक अथॉरिटी उनके पास है। कितना बड़ा स्कैंडल आया उनका पापा जॉन्स का, लेकिन सब ख़त्म, वो ख़त्म हो गई और वो मौजूद थे वहाँ पर। फिर इसी तरह वहाँ पर सिंध, अब उनके जो चीफ मिनिस्टर थे बलूचिस्तान के वो मौजूद थे, चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी, आधी से ज़्यादा काबीना थी वहाँ पर। इसके अलावा डिप्लोमेट्स थे मुख्तलिफ ममालिक के, क्योंकि वहाँ पर वो उन्होंने जो इन्वेस्टमेंट ज़ोन है उसका आज पहला फ़ेज़ उसका इफ्तिताह किया, उसका ग्राउंड ब्रेकिंग हुई है। ये 2200 एकड़ पर यह मुश्तमिल ज़ोन है, बहुत बड़ा इकनॉमिक ज़ोन जो बनाया जा रहा है। तो वो सब लोग वहाँ पर मौजूद थे, पूरी की पूरी क्रीम वहाँ पर मौजूद थी, पाकिस्तान का टॉप लेवल का मीडिया मौजूद था। तो वहाँ पर ये सारी गुफ्तगू वज़ीर-ए-आज़म साहब कर रहे थे, एक पूरी तफसील दे रहे थे और हर बंदा बड़ी बड़ी तवज्जो से वो बात सारी सुन रहा था। तो कंस्ट्रक्शन पे उन्होंने कहा कि यहाँ पर इंटरनेशनल एयरपोर्ट वो हम बना रहे हैं, पानी का जो प्रोजेक्ट है, पानी नहीं था गवादर में, वो लेके आ रहे हैं, पावर
بجلی نہیں تھی اس کو ٹھیک کر رہے ہیں, گیس جو ہے اس کو لے کے آ رہے ہیں, روڈز بن رہی ہیں. تو اور یہ بڑا ضروری ہے کیونکہ جب تک 500 بیڈ کا ہاسپٹل بن رہا ہے, جب تک یہ نہیں بن جائے گا تو اس وقت تک گوادر اگر انفراسٹرکچر نہیں ہے تو وہ کیسے سپورٹ کرے گا. اس موقع پر صادق سنجرانی صاحب نے وزیر اعظم صاحب سے یہ بات کہی اپنی نشست پر. وہ بالکل فرنٹ پہ تھے اور وزیر اعظم صاحب کے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے تھے, لیکن اس وقت وزیر اعظم تقریر کر رہے تھے. تو یہ کہا صادق سنجرانی صاحب نے کہ جو کنسٹرکشن کا کام ہے, جو تعمیراتی کام ہے وہ رکا ہوا ہے. اور وزیر اعظم صاحب نے جب یہ بات سنی تو انہوں نے کہا جی سنجرانی صاحب آپ کیا کہہ رہے ہیں. تو سنجرانی صاحب کی بات سنی اب ٹی وی پر, کیونکہ وہ جو ان کی جو آواز تھی وہ بہت زیادہ ہمیں نہیں آ سکی, لیکن جو وہاں پر جو پارٹیسپینٹس تھے ان سے جو میری بات ہوئی بعد میں, تو انہوں نے بتایا کہ انہوں نے کہا کہ یہ پرابلم ہے کنسٹرکشن کے کام میں اور وہ ہو نہیں رہا, بڑا رکا ہوا ہے آلموسٹ اور سلو ہے. تو اس پر وزیر اعظم صاحب نے اکنالج کیا اس کو. انہوں نے کہا ہاں یہ ہم لوگ پلاننگ میں تھے اور ہم یہ ہیزرڈلی چیزوں کو نہیں چاہتے تھے کہ وہ بنے, تو اس لیے ہم نے پہلے پلاننگ جب تک پوری ہماری نہیں ہوگی تو جو لائسنسز تھے وہ ہم نے نہیں دیے. لیکن بنیادی طور پر دیکھیں جو پچھلے دنوں میں خبریں آ رہی تھیں کہ جی سی پیک پر کام سست روی کا شکار ہے, نہیں ہو رہا, تو آج وزیر اعظم صاحب نے پبلکلی اس کو اکنالج کیا کہ ہم نے خود, کیونکہ ہم پلاننگ کر رہے تھے تو اس لیے روکا ہوا تھا. اور صادق سنجرانی صاحب نے اس کی نشاندہی کی, اور یہ نیشنل میڈیا پر لائیو چل رہی تھی ساری بات سب کے سامنے. اور جو چھوٹے چھوٹی جو الفاظ ہوتے ہیں اس سے ہم اندازہ لگاتے ہیں کہ اس کے پیچھے کیا کہانی ہے. تو ایک بات کہ تعمیراتی کام رکا ہوا تھا, صادق سنجرانی صاحب نے کہا کہ آپ وزیر اعظم صاحب جو یہ سب کچھ آپ کہہ رہے ہیں, کیونکہ اسی کے بیک ڈراپ میں انہوں نے کہا کہ اس وقت کام رکا ہوا ہے. تو پرائم منسٹر نے بھی اس کو اکنالج کیا, بڑی میگنانیمٹی شو کی پرائم منسٹر نے بھی, جس بہادری سے صادق سنجرانی صاحب نے ذکر کیا. وزیر اعظم صاحب نے بھی آگے سے کوئی اس پر غصے کا اظہار نہیں کیا, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہر طرح کی گفتگو سننے کے لیے ہمیشہ تیار رہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ نہیں اب یہ شروع ہو گیا کام. بہت اچھی بات ہے جو آج انہوں نے وزیر اعظم نے جس طریقے سے گوادر کی اہمیت کو بیان کیا. لیکن یہ میں کیوں اس پہ ویڈیو کر رہا ہوں؟ اس لیے میں ویڈیو کر رہا ہوں کہ ہمارے جو حکمران ہیں, جو طاقتور لوگ ہیں, وہ خوش آمدیوں میں گھرے رہتے ہیں, اور بہت کم ہے کہ کوئی شخص ان کو بتائے کہ آپ یہ بات کر رہے ہیں, گراؤنڈ پر صورتحال ایسی ہے. مثلا اکثر آپ پریس کانفرنسز سنتے ہیں مہنگائی کے بارے میں, کوئی کسی کو احساس ہی نہیں ہے. ان امپلائمنٹ اس کے اثرات ہیں, کسی کو کوئی احساس ہی نہیں ہے. اور جو ٹریفک کے مسائل ہیں, ہیلتھ کے مسائل ہیں, کوئی جو بندہ ہے وہ سننے کے لیے اس کو تیار ہی نہیں ہے, اس کی گریوٹی کو سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. حکمران کو تو جو بھی جا کے بتاتا ہے سب اچھا کی رپورٹ وہ کہتے ہیں. لیکن آج سنجرانی نے یہ ثابت کیا کہ دیکھیں صادق سنجرانی صاحب سینٹ کے چیئرمین ہیں اور ان کے پاس سارے مانگے تانگے کے ووٹ ہیں. وہ بلوچستان عوامی پارٹی کے ان کے بہت چھوٹی سی جماعت ہے, لیکن انہوں نے اپنی ایکوپمنٹ سے, اپنی سیاسی بصیرت سے انہوں نے وہ پوزیشن حاصل کی, پھر اس کو مینٹین کیا. اور اب دیکھیں انہوں نے انتہائی ذہانت سے, انتہائی مہارت سے وزیر اعظم صاحب کو آگاہی بھی دی کہ یہاں پہ اصل صورتحال کیا ہے. تو ایک سبق ہے یہ ان وزیروں کے لیے, ان سرکاری افسران کے لیے جن کا کام ہی ہے کہ بس بالٹی ان کے پاس مکھن کی ہے اور وہ جناب لگا کے کہ سر آپ بہت ٹھیک ہیں, سر آپ بہت ٹھیک ہیں, سر آپ تو ذل سبحانی ہیں. تو جناب آج صادق سنجرانی صاحب نے سب کا پول کھول دیا اور بتایا سب لوگوں کو کہ یہ اس طریقے سے جو سچے سیاسی ورکر ہیں, جو کسی حکومت کے دوست ہو سکتے ہیں, تو وہ اس بات کا موقع نہیں دیتے کہ کوئی ان کے قائد کو ماموں بنائے. آج انہوں نے, سنجرانی صاحب نے اپنا حق ادا کیا, سچائی بولے. وزیر اعظم صاحب نے بھی اس کو اکنالج کر کے جو پچھلے دنوں بہت ساری خبریں چل رہی تھیں پورا اس کا سامنے آیا کہ یہ بیسیکلی اگر کام رکا ہوا تھا تو اس لیے نہیں کہ کوئی چائنا سے تعلقات خراب تھے, اس لیے نہیں کہ پاکستان امریکہ کے کیمپ میں جا رہا تھا, اس لیے کہ چاہتے نہیں تھی حکومت کے کوئی کام ہیزرڈلی ہو, اور وہ پوری ایک پلاننگ کے بعد ایک چیز کو وہ فائنل کرنے کے بعد وہ لائسنسز دینا چاہ رہے تھے. تو اس لحاظ سے آج کی جو گوادر کی تقریب تھی وہ بڑی اہم تھی, اور مجھے یقین ہے کہ نیشنل میڈیا اس پر کوئی بات نہیں کرے گا. ہمارے بہت سارے جو انٹلیکچوئلز بھی ہیں وہ بھی اس پر بات نہیں کریں گے, کیونکہ یہ ایسی بات ہے جو ہونی چاہیے. تو آج کل میڈیا, مین سٹریم میڈیا ہو, ایون سوشل میڈیا بھی پرسیپشنز بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ آج جو ان کی حق گوئی تھی
میں نے اس لیے اس کا ذکر کیا کہ یہ انہوں نے مثال قائم کی دوسرے تمام سیاسی لوگوں کے لیے کہ اس طریقے سے ایکٹ کرنا چاہیے، اور پرائم منسٹر نے بھی بڑی سمجھداری سے تمام بات کو سنا، اور انہوں نے بھی اس بات کا اظہار کیا کہ ہی از ویری مچ اوپن، وہ کوئی خوشامد پسند نہیں ہے، اگر کوئی فیکٹس ان کے سامنے ٹھیک کرنا چاہتا ہے تو پرائم منسٹر ویلکمز دیٹ. زبردست یہ آج سین تھے، تو آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو شیئر ود دیٹ. میری اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.